अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमान हैं डमी म्यूजियम से आए अली अजमत। क्या हाल है जनाब आपका? यो मैन, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सुनाए, आपको क्या हाल है? ठीक ठाक है। आपके शो बड़े शौक से देखता हूँ। अच्छा। और मुझे एक गिला है आपसे। वो क्या? आप नहीं आ रहे शिरकत करे वहाँ पाकिस्तान आइडल में? सारी दुनिया आ रही है, हर वेला आदमी आ रहा है, आप नहीं आ रहे। ये एक अजीब सी बात है। कोई नहीं, मैं बीच बीच में फीकी सी जुगते लगाऊंगा, आपने लाफ्टर देते रहना। बीच बीच में आप हमेशा फीकी जुगते? अच्छा, मेरा बड़ा दिल करता है कि आप किसी दिन आए, मैंने बगैर मजाक के। मैं सीरियसली चाहता हूँ कि आप कभी आए, तशरीफ लाएं, गाना गाएं, मैं आपको रिजेक्ट करूँ। ज्यादा जल्दी जो बाहर साइकिल खलोता था। तो बगैर मजाक के आप तशरीफ लाएं, मेरे साथ कमिटमेंट करें, आप आए, मैं आपको इलेक्ट्रिकल गिटार दूंगा। अच्छा। उसमें करंट छोड़ दूंगा। अच्छा, वो हनी ने कुछ पूछा आपसे? हनी नहीं, हाफ गंजा बोले उसको, हाफ गंजा। कम से कम आप तो गंज की बात ना करें। तो मेरी टेंट है, मैं अपनी मर्जी मैंने टेंट करा लिया। मैं तो खुला डुला आदमी हूँ, मैं आपको पता है, मुझे मुनाफकत आती नहीं है। अब मैं इसकी टेंट करवाऊँ, मैं अपना रक्षा बनाऊँ, मैं जो मर्जी करूँ, ये मेरी टेंट है। सिंगर लगता नहीं लगता, फराउन दा ड्राइवर है। अच्छा ये बताइए, रूटीन में इतनी फजूल गुफ्तगू करते हैं या आज को एहतमाम करके? आज मैं आया यहाँ पे जल्दी में हूँ ना, जल्दी में आया हूँ। मैं देखे मुझे जराबें भी नहीं मिली थी, पूछा अंसारी की जराब पहना है। मैं आपका फोन आया, जल्दी जल्दी सीधा गया हूँ लिबर्टी, उसके सामने लंडा बाजार है, वहां से मैंने ये जैकेट और ये पैंट ली है। उससे पहले कच्चे च निकले। आप हर दूसरी बात के पीछे जोश लॉबी देखते हैं, उसी की साजिश देखते हैं जी। आपको क्या है, नॉर्मल बातें क्यों नहीं करते आप? लेकिन मेरे उस्ताद है ना, बड़े नाइस आदमी हैं। वो कौन है? ज़ैद अहमद साहब। ज़ैद अहमद बड़े ठीक ठाक बातें करते करते अचानक जो पटड़ी से उतर जाते हैं। बीच में मैंने देखा कुछ कुछ चवलें ही बच जाती हैं। मास्टर जी बहुत अच्छा गाते हैं, ताड़े प्रोग्राम जा सकते? मास्टर जी आप गाना सुनाएं, अगर अच्छा गाएंगे तो मैं आपको कराची का टिकट दे दूंगा। मुझसे पहली सी मुहब्बत मेरे महबूब नामा। बेहुदा गाना गाया आप जाएं वापस। नहीं, क्या कोई मयार भी है कि नहीं? बंदा मुझे अच्छा नहीं लगा, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। आप देखें ना इनकी। बंदे को छोड़े, गाना तो अच्छा है कि नहीं? गाने को भी छोड़े आप। फैज की पोइट्री और आप कह रहे हैं कि अच्छी नहीं। मैं फैज की बात ही नहीं कर रहा, फैज तो मुझे इख्तलाफ ही कोई नहीं है। मुझे इस बंदे से इख्तलाफ है, इसकी टोपी से इख्तलाफ है, इसकी ऐनक से इख्तलाफ है। मैं तेरी टेंट नाल इख्तलाफ है। तो कोई छोड़ में नहीं है ना, ये कोई चीज तो नहीं है ना, इसको तो चलाऊंगा। और किसको सुनना चाहते? कोई और? मैं सुनावा। तू सुना। सुन वे बलोरी अखवालिया, असा दिल तेरे नाल ला लिया, तेरी मेहरबानी मेरे हानी मेरी मान ले। सादक ने क्या खूबसूरत गाया। गाना देखिए, गाना होता है दिल की गहराई से। अच्छा। जब आप दिल की गहराई से गाते हैं ना, फिर आप सुर से बाहर निकल जाते हैं। फिर आपको सुर चाहिए नहीं होता, दुनिया आपको गोल घूमती हुई नजर आती है। इसका मतलब मैं पास? हाँ, पास पास पास। जी अली भाई, मेरा आपसे एक क्वेश्चन है। जब लोग ऑडिशन के लिए आते हैं, आप उनकी इंसल्ट क्यों करते हो? लगता टेंट च करंट आ गया। यार ये तुमने मुझ पे जुगल लगाई, उन पे जुगल लगाओ। तुम देख रहे हो किस तरह की बातें कर रहे हैं, बगैर सोचे समझे बात कर रहे हैं। आपको पता क्या है? आपको तो पता ही नहीं है म्यूजिक की। आपको पता है अलिफ बे भी आपको पता नहीं पता? हमने इतने बड़े बड़े गाने बनाए हैं। आफ्ताब साहब, आपने गाना मैंने सुना होगा, क्या बशर की मिसाल, क्या बशर की मिसाल। तौबा तौबा। मेरी टांग में प्रॉब्लम हो गया था, आप मुझे दाद दे रहे हैं यहाँ पर। घन बज जाती मेरी टांग में, फिर कौन से बना होता? वो तो इतना लंबा थोड़ा था, वो तो था क्या बशर, वो यहाँ पे खत्म हो जाता था। तो आगे मेरा जाती मसला शुरू हो गया था, मेरी टांग में क्रैम्प पड़ गया। अच्छा, पाइन से तो गाना गाते हो ना, एहतियातन 112 वाले ने फोन कर दिया। सर जुनून ग्रुप छोड़ा क्यों आप? क्या जुनून ग्रुप था। और आप देखिए, हमने एक जुनून में हमेशा कोशिश की है कि लोगों को, आपके मुल्क को यूनाइट करें। हम कितने बड़े बड़े हमने आपके लिए गाने बनाए। आप देखें जो हमने जज्बा जुनून बनाया था, याद है आपको? बस काफी है, ये तौबा। कितने बुरे लग रहे हैं आप, आपको अंदाजा भी नहीं। जज्बा जुनून तो हिम्मत नहा, बिंग बिंग
जज्बा जुनून तो हिम्मत नहार। आप भी मेरे साथ करें करें बड़ा आप ना सिर्फ करें ये मेरी बात सुनिए, मैं यकीन कीजिए मैं मर सकता हूँ ये हरकत नहीं करता। आपको मैं वो कहीं नहीं ना, आप ये ना करें, अब ये करें मैं ये भी नहीं कर सकता। अब भीन तो करें, पत मैं खुद डालूंगा, तो मैं गाने को कंपोज भी कर लेता हूँ। मैं पता नहीं आपको टॉलरेट किस तरह कर रहा हूँ। वो देखो उसकी उंगलियां फुड़ गई। सवाल का जवाब बीच में रह गया। उनको मैं ये कह रहा था ना, म्यूजिक की इनको अता पता नहीं है। अगर इनमें थोड़ा बहुत टैलेंट होता तो पाकिस्तान आइडल मेरे सामने ना आते। खुशकिस्मत है आपके सामने नहीं गए। हंसने की जरूरत नहीं है, मेरे कॉन्टेक्स्ट में नहीं कह रहे। इन्होंने तंज किया बुशरा अंसारी पे। नहीं बुशरा अंसारी पे बिल्कुल तो मुझे तो अच्छी बहुत लगती है। अच्छी बहुत लगती है, क्यों? उनको तो म्यूजिक की समझ ही नहीं, बस जो भी गाना गाए उनके सामने वो अपनी चुट जाती है। आए होए सदके जाऊं। अभी ये तो कोई तरीका नहीं है। आए होए सदके क्या परफॉर्म करती हो? उसको बिजली बनानी। वो आज तक वो बिजली आपको पता ना, बिजली एक उन्होंने किरदार किया था। वो हर परफॉर्मेंस के बाद उनकी ना वो चलती रहती है। और सुनाओ क्या हाल है? बिल्कुल ठीक ठाक हो, आज तो बड़े अच्छे लग रहे हो। सिग्नेचर ट्यून है उनकी। ये तरीका है या नहीं? आगे लाश बन के ना बैठे ना। हाँ ये कोई तरीका नहीं। ये तरीका है, मैं समझता हूँ ये तरीका है। ये वाला ये तरीका है। शी इज द बेस्ट जज देयर। ओके, बहुत चालाक आदमी है, बहुत चालाक आदमी है, लेकिन दिल के बड़े अच्छे हैं। That's why I hate you. That's why you hate me. Yes, definitely I hate you. अच्छा, उनके लिए तो लोग तोहफे ताहफ लाते हैं, हाँ जी, फूल देते हैं, उनके लिए मिठाइयाँ लेकर आते हैं। इन्हों से उस तरह लेके आते। आपको भी कभी किसी ने कुछ दिया है? हमें तो चैनल तनख्वाह नहीं देता। नहीं जी, आटे तो रखे है। हाँ वो आटा लेने वाला लगता हूँ। हाँ जी लगते हैं तो बोलो ना, हाँ लगता हूँ तो ठीक। जी। आपसे क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े नामवर सिंगर्स हैं जिनको इंडियन शोज में भी बुलाया जाता है, लाइक आबदा परवीन हो गई, राहत फतेह अली खान हो गए, मतलब बहुत सारी। जी हाँ, लेकिन वो तो पॉप गाते हैं ना, लेकिन बहुत ऐसे बड़े बड़े सिंगर्स हैं। खरबूजा बैठा नहीं, ये नामवर सिंगर है। अपने आप को खरबूजा कह रहे हैं। लेकिन सर आप सवाल पूछें, आप सवाल करें। सवाल यही है कि पाकिस्तान से सिंगर्स जो हैं वो बाहर दूसरे कंट्रीज के जो शोज होते हैं उसमें उनको स्पेशली बुलाया जाता है, इवन उनके पैरों तक को हाथ लगाया जाता है। तो मैं बहुत एक्साइटेड थी कि इस शो के जजेस कौन होंगे, लेकिन जब आप आए तो मुझे बड़ी हैरत हुई। आपको क्या सोच के उन्होंने जज बनाया? नहीं, टीवी के लिए तो मयार ही और होता है। टीवी में देखते हैं कि इंटरेस्टिंग बंदा कितना है। बंदा ऐसा होना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा कैप्टिवेट करे लोगों को। मैं हमेशा मिसाल देता हूं, शेख रशीद को अगर देखा जाए तो सियासतदान वो तीसरे दर्जे के हैं, लेकिन बेहतरीन टेलीविजन बनाते हैं। टीवी प्रोग्राम में बैठे हों तो शो अच्छा लगता है, बात करने का उनसे मजा आता है, उनसे बात सुनने का मजा आता है। तो इसलिए टीवी के मयार बहुत मुख्तलिफ है। देखना ये होता है कि बंदा टीवी में कितना एंटरटेनिंग है। तो ये बहुत एंटरटेन करते हैं। ये तो इनका ग्रैंडर देखें, इनकी शक्ल देखें। अब ये तो जब बोलते हैं तो बेड़ा गर्क कर बैठते हैं अपना। अगर ये खामोश रहे ना तो ये 1 लाख रुपए के आते हैं। अरे ठीक है, मेरी जवाब गौर से सुने। मैंगड़ो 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 पैया अच्छा सर, मैंगड़ो तो साया भी आई। ऐसे जन्नती सा कैरेक्टर लग रहे हैं। खिडौने का ड्राइवर लग रहे हैं। वो जो मोटर बाइक होता है। अरे मोटरसाइकिल, खुदा की कसम मेरे भी दिमाग में मोटरसाइकिल आई थी, लेकिन ये करने की जरूरत नहीं थी। तो हेलमेट टीवी देखने वाला जो है ना वो गोभी नहीं है, वो समझ जाता है। सर मोटरसाइकिल नहीं है, बैठा हुआ है जी। अच्छा चले, आप ये बता दें कि रात के वक्त आपने सन ग्लासेस क्यों लगाए हुए हैं? नहीं, ये सिंगर्स आमतौर पे करते हैं इस तरीके से। नहीं, सिंगर नहीं करते, एक वजह होती है, वरना चौधरी शुजात कौन से गाने गाते हैं, कौन सी गजलें। आपने उन्हें गजलें गाता वो सुना है? मुझे बताइए। बहुत अच्छा गाते हैं। बहुत अच्छा गाते हैं, बस ठीक है, बहुत अच्छी बात कह रहे हैं आप। और अपने दिल च गाते हैं सिर्फ। आपने मेरा वो गाना सुना है, गज बरस सावन गिर आयो, गज बरस ऐसा ये नाता है सासों का।
میں ہنس پڑا سر, میں ہنس دیا. قوت نظرہ لیتے چھوٹی سی برے لگتا ریت پہ کھوتا لٹ رہے ہیں. میری گل کر رہے ہو؟ اور کس کی بات ہو رہی ہے؟ اچھا آج ہم شو اس طرح نہ کر رہے ہیں. یہ اینگل بڑا زبردست ہے. اور میوزک جو ہے نا, میوزک میری ویسے یہ روح ہے. اب ہوتا یوں ہے, اچھا آپ پروگرام کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے نا آپ کو ایک کریٹو انسان ہونا بڑا ضروری ہے. یہ اس پوائنٹ آف ویو سے اگر پروگرام کیا نا بڑا مزہ آتا ہے. آپ بھی کبھی ٹرائی کریں. اپنی سیٹ پہ واپس آئے. اچھا واپس اس والی سیٹ پہ آؤں, اور میری اس والی سیٹ پہ آنا. اچھا آپ کیا سمجھ, ایسا ممکن ہے کہ میں اگر آپ کی سیٹ پہ آ جاؤں, آپ سنیں کہ میں پاکستان آئیڈل کا جج وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, آپ بتائیں میں اب جج ہوں. آپ نے کہا کہ نہیں جسٹس علی اعظم صاحب صادق سرہانا لے آدے انہوں. میرا پتر ہے ہو. حضرات will take a break, stay with us. ویلکم بیک. خواتین و حضرات, وائلنس اگینسٹ وومن یعنی خواتین پر تشدد ایک ایسی ذلت ہے کہ جس کی لپیٹ میں صرف ہم ہی نہیں پوری دنیا آتی جا رہی ہے. تاہم اس خواری کے حوالے سے ہمارا شمار دنیا کے 3 ممالک میں ہوتا ہے کہ پاکستان, کانگو اور افغانستان کے ساتھ مل کے ذلت کے اس وکٹری سٹینڈ پر کھڑا ہے. بھارت بھی بہت قریب قریب ہے, لیکن رائٹر کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق پاکستان کا شمار ان 3 ممالک میں ہوتا ہے. آج اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے. ہمارے پاس ایکسپرٹ موجود ہیں, عمر آفتاب صاحب. عمر صاحب, پہلا سوال جو بنیادی ہے, اس قدر اویئرنیس کے باوجود, میڈیا کی بھرمار کے باوجود, وائلنس اگینسٹ ویمن کی جو ریشو ہے وہ دن بدن بڑھتی کیوں چلی جا رہی ہے؟ جی آپ یہ دیکھیں گے جو بہت سارے کیسز آتے ہیں ریپ کے, ان میں جو وکٹم ہے اس کو تو بڑی ڈیٹیل سے دکھایا جاتا ہے, لیکن کبھی آج تک پرپیٹریٹر جو ہے اس کو آج تک سامنے نہیں لایا گیا, اس کو نہیں دکھایا گیا, اس کے اوپر بات جو ہے اس طرح. تو ہم ایک جو مسنگ لنک ہمارے ہاں رہا ہے وہ یہ ہے کہ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہونے کے باوجود ہم نے مردوں کو یہ احساس نہیں دلایا کہ جو عورتوں پہ تشدد ہے. اور ہم نے جب یہ وائٹ ربن کیمپین کا آغاز کیا پاکستان میں, تو جب ہم مردوں سے بات کرتے تھے تو ہمیں یہ کہتے تھے کہ آپ ہم سے کیوں بات کر رہے ہیں, یہ تو عورتوں کا مسئلہ ہے, آپ جا کے عورتوں سے بات کریں. کیا یعنی عورتوں سے کیا بات کریں کہ ہماری شان میں گستاخی نہ کیا کریں, حکم عدولی نہ کیا کریں؟ جی مطلب تو یہ جو ایک, اور پھر پلس یہ کہ جو ایک ہمارے ہاں یہ جو میسکولینٹی کی جو مسکنسیپشن ہے کہ مردانگی کو شاید یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ جو شاید وہ مرد جو بہت طاقتور ہے اور وہ بڑا ظالم ہے, شاید وہ مردانگی سمجھی جاتی ہے. عمر صاحب, سٹیٹسٹکس یہ بتاتے ہیں کہ عورتوں پر ہاتھ اٹھانے والے مردوں کی 80% تعداد ان پر مشتمل ہے جو دفتروں میں اپنے باسز کے تلوے چاٹتے ہیں, دم ہلاتے ہیں ان کے سامنے, لیکن جو ہی گھر جاتے ہیں وہ سارے کا سارا کیتھارسس بیچاری بیویوں پر, بہنوں پر, حتیٰ کہ ماں تک اس پر حسب توفیق کرتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. اور دیکھیں ایک جو رویے ہیں ان کو بھی تھوڑا سا ہمارے ہاں, کہ ہمارے ہاں جب اگر کچھ عرصہ پہلے آپ نے دیکھا کہ 5 عورتیں زندہ دفنائی گئیں, تو اس وقت کے جو بلوچستان میں تو ہمارے جو چیئرمین سینٹ تھے انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ یہ کہا کہ یہ ہماری ٹریڈیشن ہے اور ہم اس کے لیے بڑے پراؤڈ ہیں اس ٹریڈیشن کے اوپر. آج میرا خیال ہے وہ نہیں تو کم از کم ان کی اولاد نادم ضرور ہوگی کہ ابا جان کیا کہتے پائے گئے. تو بہت ساری پھر ایک جو چیز یہ کہ ہمیں تھوڑا سا اس وائلنس کو ایک عورت کی لائف سائیکل کے حوالے سے بھی دیکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ دیکھیں آج کل یہ جو الٹرا ساؤنڈ میں فیٹس کلنگ کا جو کام شروع ہوا ہے, دیکھیں پہلا تو وائلنس وہی ہو گیا کہ ایک بچی کو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی مار دیا گیا. پھر اگر ایک بچی اس دنیا میں آ گئی تو اس کو پڑھائی کا جو مواقع جو ہیں وہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے بہت سارے علاقوں میں تو جو بچی کی تعلیم جو ہے اس کو بالکل وہ نہیں جا سکتی پڑھنے کے لیے. جینڈر بائس آپ کو قدم قدم پر نظر آتا ہے. عمر صاحب, بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, کل رات میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ پاکستان میں صرف یہ سال جو ابھی جاری ہے 56 عورتوں کو صرف اس وجہ سے مار دیا گیا کہ وہ بیٹے نہیں بیٹیاں پیدا کرتی تھیں. جی بالکل. اچھا جی, یہ بتائیے کہ معاشی خود انحصاری جو ہے
وہ کس حد تک اس میں رکاوٹ ڈال سکتی ہے وائلنس اگینسٹ ویمن میں؟ ہمارے ہاں بہت سارے ایسے سندھ میں بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ کہ مرد کام نہیں کرتے, عورت جو ہے وہ کام کرتی ہے, لیکن جو مرد کیا کرتا ہے؟ مرد جو ہے وہ سارا دن بیٹھ کے حقہ پیتا ہے, نشہ کرتا ہے, اور وہ جو عورت کما کے لاتی ہے پھر تو شیر ہوا نا, شیر. وہ اس کی کمائی. شیر یہی کچھ کرتا ہے. شکار صرف شیر نہیں کرتی ہے, شیر صرف بیٹھ کر موج مستی کرتا ہے, سٹارٹ خود کرتا ہے, جب تک خوب سیر ہو کے کھاتا نہیں ہے اس وقت تک شیرنی کو بھی قریب نہیں پھٹکنے دیتا. عابد فاروق صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. یہ جو کانسیپٹ ہے کہ جی عورت مظلوم ہے, یہ خود ایک کلیشے ہے, کیونکہ عورت کیوں مظلوم ہے؟ مرد بھی مظلوم ہے. ہر مرد دراصل کسی نہ کسی عورت کے لیے کچھ کر رہا ہوتا ہے, آپ نکال کے دیکھ لیں. یعنی ایک عورت کے لیے, ایک عورت کو خوش کرنے کے لیے دوسری عورت کو مار رہا ہوتا ہے. ماں کو خوش کرنے کے لیے بیوی کو مار رہا ہوتا ہے, محبوبہ کو خوش کرنے کے لیے بیوی کو مار رہا ہوتا ہے. آپ دیکھ لیں, تاریخ پوری اٹھا کے دیکھ لیں. تو مظلوم وہ کم وقت کہاں پہ ہو گیا؟ نہیں, مظلوم اس طرح کہ وہ دراصل جذباتی طور پر اس کا استحصال کیا جاتا ہے, اس کی ایموشنل ایکسپلائٹیشن کی جاتی. وہ یا ماں کو خوش کر رہا ہوتا ہے, یا بیوی کو خوش کر رہا ہوتا ہے, یا وہ بیٹی کو, یا بہن کو, یا محبوبہ کو. تو اللہ تعالیٰ نے اسے کوئی فہم نہیں دیا, کوئی دماغ نہیں دیا, بس صرف نام کا ہی مرد ہے. وہ شیر ہوا نا پھر تو. نہیں, وہ تو بے وقوفی والا کام ہے. اے دی ڈیوٹی کو مرد وہ ستی پہ ہوئے تھے, ایسی واشنگ مشین لائی ہے. بات سنیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس نے نہیں کرنا, وہ اخلاقی طور پر کبھی کبھی کرے گی. نہیں, دیکھیں جب آپ اختیارات کی تقسیم کرتے ہیں نا, حصول معاش, رزق کی تلاش, یہ آپ کا کام ہے. بچوں کی نگہداشت, آپ کے گھر کی حفاظت, آپ کے ناموس کی حفاظت, یہ اس کی ذمہ داریاں ہیں, لیکن یہ بائنڈنگ نہیں ہے. وہ اگر نہیں کرنا چاہتی نا تو نہیں کرے گی. وہ سر کسون پہ آوے تو کر دی کیا میں نہیں. یہ بے شرمی کی بات ہے. یہ کسون نہیں, یہ بے شرمی کی بات نہیں, بغیرتی کی بات ہے. یقین کرو بیگم میری ستی ہوندی تے میں بچیاں نوں صبح وردیاں پا رہا ہوں. بہت اچھی بات ہے. میرا سکول جانا تے لیکن اگر وہ بیمار ہے تو پھر آپ ہی کو کرنا چاہیے. سارا کچھ میں ہی کرنا, انہوں چاہیے بھائی مچھا رکھ کے چنگچی چلاوے. اور چنگی بھلی ٹی وی دے دی, شام نوں میں جانا تے متھا بن کے بہ جاتی. ممکن ہی نہیں کہ کوئی چیز مرد سے نہ منوائی جا سکے, اس کے لیے مناسب وقت کا انتخاب کرنا ضروری ہے. آپ نے دیکھا ہوگا اکثر گھروں میں جہاں یہ چک چک روز ہوتی ہے, وہاں پہ پرابلم پتہ کیا ہوتا ہے؟ یا تو عورت پرلے درجے کی پھوہڑ ہے, اسے اس بات کا اندازہ نہیں کہ ٹھیک بات غلط وقت پر کر کے آپ بات کو خراب کر لیتے ہیں. ٹھیک بات کو ٹھیک وقت پہ کرنا بھی ضروری ہے. اور یا پھر یہ ہے کہ مرد بالکل ہی ناسمجھ ہے, بالکل ہی بے وقوف ہے, یا بالکل ہی ظالم ہے, سفاک ہے. تو ہم گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ ایک کپل بھی آج موجود ہے. جی جناب. میری شادی کو آلموسٹ 10 ایئرز ہو گئے. انفارچونیٹلی میرے لیے بڑا بٹر ایکسپیرینس رہا ہے. شادی بٹر ایکسپیرینس؟ جی. اس میں پہلے ہی ڈرے آپ کے ساتھ آپ کی بیگم صاحبہ بیٹھی ہیں؟ جی. یہ تدی تو ہر گل کرن تو بعد کہانی اکھنا ادھر دیکھ دے. بیسیکلی میں فرسٹ لائن مینجمنٹ میں انوالو ہوں. تو اس میں کچھ میرے صاحب آرڈیننٹس ہیں, کچھ میرے اوپر بھی ہیں, آفیسرز بھی ہیں. تو مارکیٹنگ کی جاب میں آپ کو پتہ کافی ڈپریسو سی جاب ہوتی ہے کہ ہم نے وہ نیچے والوں کو بھی جو ہے نا وہ خوش رکھنا ہے, اوپر والوں کو بھی خوش رکھنا ہے. تو جیسے ہی میں گھر آتا ہوں, یا تو آتے ہوئے کھانا نہیں ہوتا, صبح جاتے ہوئے جو کپڑے جو پریس نہیں ملتے. یہ بات ان کو کافی دفعہ میں سمجھا بھی چکا ہوں. جیسے میں گھر واپس آتا ہوں دوپہر کو یا لیٹ نائٹ, تو جب میں واپس آ کے کھانے کی ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ چلیں اب کھانا کھاتے ہیں, تو آتے یہ آگے سے میسج ملتا ہے جی میرا سلطان ڈرامہ لگا ہوا ہے, جیسے یہ ختم ہوگا تو پھر ہی کچھ ہوگا. باجی تیرا سلطان آ گیا تو اس میں پھر جو ہے وہ ٹمپریچر آٹومیٹکلی بڑھ جاتا ہے. پھر پانی رون لگ. یار بات کر لینے دو پلیز. تو سر جیسے ہی وہ پھر ہماری تلخی بڑھتی ہے, تو انفارچونیٹلی یہ بھی میری جو سائیکی نہیں سمجھتی کہ اس ٹائم میں چپ کر جاؤں, یہ بھی آگے سے پھر بولنا شروع ہو جاتی ہیں. اوہو. تو سر اسی پھر تلخی میں 1-2 تھپڑ بھی لگ جاتے ہیں میری طرف سے. ایسا کنکلوڈ کریں. مگر الٹیمیٹلی آفتاب بھائی اس کا رزلٹ موسٹلی کافی اچھا نکلتا ہے, پھر کافی اچھا ملتا ہے. کیا کافی دن اچھے گزر جاتے ہیں. اچھا جی, ذرا بیگم صاحبہ کو مائک دیجئے. لو جی. پہلے تو آپ پر الزام یہ لگایا کہ آپ کوئی کھانا وانا نہیں پکاتی. آر یو اے ورکنگ وومن؟ نہیں. اچھا, ہاؤس وائف ہے؟ جی. تو پھر آپ میرا سلطان ہی دیکھتی رہتی. نہیں, میں سارے کام کرتی ہوں, لیکن گھر میں بچوں کو بھی سنبھالنا ہوتا ہے, سارا کام کرنا ہے, تو موسٹلی ان کو شکایت ہی رہتی ہے.
ہاں نہیں بعض ویسے بڑے کرینکی قسم کے شوہر ہوتے ہیں, وہ کسی طور خوش ہوتے ہی نہیں ہیں. اچھا جی, آپ کھانا پکاتی ہیں؟ جی بالکل. بچوں کی نگہداشت کرتی ہیں؟ تے باجی کھانا بوئے گرا کے بھیج دیں. نہیں واقعی وہ کہہ رہے ہیں کہ کھانا ہوتا نہیں ہے. کھانا کدھر جاتا ہے؟ نہیں گھر میں ہی ہوتا ہے, ان کے لیے بناتی ہوں. یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ الزام لگا رہے ہیں؟ جی الزام لگا رہے ہیں. اچھا یہ آپ کو بھائی نے اتنے نہ لڑائی کرا دینا. اچھا یہ ہو سکتا ہے کھانا پیش نہ کرتی ہوں, آپ کی خواہش ہے کہ یہ اپنے ہاتھ سے آ کر آپ کے آگے پیش کریں کھانا؟ کھانے بنے کو کیا فائدہ جو 15 یا 20 منٹ بعد ملنا ہے. لو بس تانوں گراج دے وچ ہی روٹی دیتی. یہ کیوں آپ سے خوش نہیں ہوتے, کیا وجہ ہے؟ بس یہ دفتر کا آگے غصہ گھر میں نکالنا ہے. نہیں کہیں اور ادھر ادھر تو نہیں آپ کا کوئی دل ول لگ گیا؟ نہیں لگ ہی نہیں رہا, بھائی تو بڑے شریف لگتا بساں ہی پکی بھیج. نہیں وہ ویسے شریف آدمی لگتے ہیں, بہت نفیس آدمی. سارے گھراں جو مسئلے ہو جاتے ہیں, آڑو گرنیٹ دی بڈھی انہوں روٹی دیندی نہیں. کیوں؟ اینی پکدی نہیں وہ کو, بلکہ انہیں پہلے دن انہیں روٹی منگی نہ انہیں طلاق مانگ لی. اچھا جی ہم اسے یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں لیکن ایک بریک کے بعد. تو دنوں رات ہمارے ساتھ رہیے.